نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، صاحب صدر ایوان صدارت میں موجود علماء کرام، سب سامین نسندر دانشوران اعظم و سامین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہایت خلوص پر مبنی یہ ترم ایمہ کانفرنس باوجود بہت بیمار مگر مے کر بڑ کوشش بہ بہ یہ پور ٹائمس بہ کر شرکت یتس کالس خلوص بپا روز یہ تحریکس انشاء اللہ الرحمٰن یتھی نا کان زوال فرماوان حضرت شیخ نجم الدین احمد کبرا رحمت اللہ علیہ فوات الجمال سندر فرماوان شیطان ہیکہ ہر کن سائڈ انسانس یت پورت مگر سوائے خلوص خلوص چھ شیطان پوران کن طرف بہرحال اس میں موضوع مقرر آمد کرنا ام کے حوالے سے میں اخ کت کرن تم صاحب سن حوالہ یم اشیت یہ کشن دین نور عطا کر تم گئی جناب حضرت امیر کبیر میر سیدی ہمدانی تم برونٹ آ پچ پچ اور دین سون جناب حضرت سید عبدالرحمن بلبل شاہ ترکستانی ام بل واسطہ شیخ شہاب الدین سہروردی سن خلیف تمن سوتو اس علامہ احمد شیخ الاسلام تمو لش فتوائے شہابیہ فتوائے شہابیہ اس تمو لش کتاب گورنچ عقائدن پیٹھ کشمیرس منز یوس بلبل صاحب سی شیخ الاسلام ام لش فتوائے شہابیہ کیا سلطان شہاب الدین اس یت بادشاہ سش بادشاہ امس متعلق علامہ اقبال ون خاتمہ دیگر شہاب الدین ذات پتہ سا ووت نا امہ پائے کم بادشاہ یت لہٰذا آئے بعد ات نا اتو ناو تھونا ات انقلابی کتابی اس عقائد پر مبنی اس فتوائے شہابیہ مگر بدقسمتی سب ونکین امی وجود نہ معلوم یہ کتاب چھ کن جائے دستیاب امہ پتہ پانچتٲجی وہر یل جناب حضرت امیر کبیر انقلاب اسلامی انقلاب یہ بپا کور تمو دیت کشرن اخ وظیفہ اخ صبح صبح پارن خاطر اس جناب حضرت اللہ علیہ فرمت شامس پیو سہ گو اوراد فتح بظاہر یہ اوراد مگر یہ عقائد کتاب یعنی اس تھی بار بار چھ پران لا الہ الا اللہ الملک الجبار لا الہ الا اللہ الواحد القہار اس تہوی توحید درس ام پتن تم واتان فرم مسلمان کیا عقید گھا دپان تھی کیا صبح پران رضینا باللہ تعالی ربن وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا وبالقرآن اماما وبالقابۃ قبلۃ وبالصلاۃ فریضۃ وبالمؤمنین اخوانا ات ساری خاطر تھو تمو اخ ماڈل اس تیار وبالصدیق وبالفاروق وبالذنورین وبالمرتضی ائمہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یہ اس سو عقید اس حضرت شاہ حمدان اس حوال کر کہ کتاب اللہ سنت پتہ سیت سیت تھو تمو اتندر خلفائے راشدین ہند ذکر کیازی فرمو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کبار من یش منکم فسیرا اختلافا کثیرا من یش منکم من بعدی اس تہہ من اس پتن روز سہ اختلاف اختلافیت امتس اندر صحابہ فرمو تم سات کیا کر امت فعلیکم بسنتی و سنت خلفاء الراشدین حضرت امیر اس اخ انقلابی شخص اور تم سارسی پہ نظر یہ گو توحید درس توحید حکومت کت پہ تہ کر امہ خاطر لچھ تمو ذخیرۃ الملوک
بیم تمن بادشاہن ہند ناو تمو مکتوبات لکھ ات زمانس اندر اوس اخ طوفان اخ ووتمت حضرت شیخ مہدی ابن عربی سند کتاب خلاف سوس حضرت امیر سند ہم اثر علامہ ابن تیمین تلمت حضرت امیر سن بڑ وستاد بڑ پیر شیخ علاء الدولہ سمنانی تمو تس ات کتاب تو ات نظریہ وحدت الوجود مخالفت کرمت جامین تونمت نفات الانسس اندر مگر جناب حضرت امیر کبیر میر سید حمدان شخصیت یمو شرعی فصوص الحکم لکھ یعنی شیخ محی الدین ابن عربی سند ات کتاب لکھ تمو شرح تمو رسائل یہ لکھمت بجہ ز کتاب اگر تمو لکھے اخ ذخیرۃ الملوک بیچ شرعی فصوص الحکم یہ ہو یہ پروفیسر خلیق احمد نظامی لکھان دپان یہ ہسا یت سینٹر اشاس اندر گوڈنک شرح اس لکھنے آو فصوص الحکمس ام پتن یم ساتن حل شاہ ہم نام شخصیت کن چوشان یم ساتن تون نیت یہ کلام چوشان تتی چھ تہن بیاکھ عالم مثلا فرماوان چھ حضورن متعلق قبلہ جل آفتاب روی ووس کعبہ جان خاک راہ کوئی ووس ہر گلے کو رس در باغ وجود آب حیوان ہم از جوی ووس چند گردی گرد ہر در ایلی مرحم این ریش از دار ووی ووس این نایتی کتاب کیا چھاوان عشق رسول کیوت کیا چھاوان ام ساتن اوز تمن خبر یور کس فتن واج تمو لک مودت القربا اہل بیت ہند شان سندر مگر ات سوت سوت تمو چور اربعین لکھمت اربعین چھ ونان تمن حدیث کن کتابن یمن ترجی حدیث آسن ترجی لکھک درشان حضرت صدیق اکبر ترجی درشان حضرت فاروق اعظم ترجی درشان حضرت فاروق عثمان ابن عفان ترجی حدیث کرک درشان حضرت علی المرتضی کرم اللہ یعنی حضرت امیر سن یم تصنیفات چھ امیر بانی اسلام سن تل کشمیر سن یم کی ایسی خاص اکیس نظری اسکرت پکناوان کہ بابا یہ ہم جہد شخصیت وقت ام ساتن شاہ ولی اللہ سن ستوو رسال کھپی یہ دیکھو اک مجبور نبرن تو عطا اللہ الرحمن قاسمی کوشر کہنا یہ کان یہ تبصرہ اخبار سندر از بہنوں کنت کارنسی کیا جی شاہ ولی اللہ سن شخصیت چھ علم سندر ہم جہد کوشن چھ تامت بک بلی ہوا آئیے بکر آس پر تبصر بو ون حجت واحد بالگا کیا گو ال انتباہ کیا گو تو چھو وارتا ہم بیاغ تنہین باقی باقی کتابی کیا گئی تفہیمہ کیا گو تردی میں فتح قرآن کیا گو وغیری کرنے سوری بیان غرض یا سو چھو دراصل اک ہمیں جہت شخصیت تو شاسان اسلام یسو بور بار اک سمندر اک یتن کنارے کن چھو حضرت امیر کور یہای اسی تعلیم تی تمن لوکن یمزن اسی قیادت اس سن عام اسن اسی کان تعلق اس کیا تی یم ساتن یتی بپا سپوت بیا فت در داولی حضرت جامل کمالات شیخ یعقوب سلفی و حضرت سلطان العارفین شیخ حمد مخدومی تو بابا داولی خاکی علیہ رحمت تم ساتن کور بابا داوجی خاکیو اس یہ قصید فرمومت چھو سانی کشن یاد چھو اکھ مصر شکر اللہ حالی من حل حسن یکو ترسید اس شیخ شیخان شیخ حمدہ تامرہ رہبر سید اس یہ چھو قصید وردل ملی دین مگر آت بونٹ لکتی مو اکھ قصید اقائدن پر مبنی یس ونان چھو قصید ضروری ہے کہ اقائد کم گسن آس قصید ضروری ہے چھو اہد بہر سندر گوڑا آمد لیکن تمہیں پتہ کور تمو یہ کیا جی ان اس بیاق انقلاب تھی عام یم ساتن یور وہابیہ تحریک وت تم سات وت تھی حضرت شاہ محمد اسحاق دہلوی سن شاگرد حضرت شیخ احمد محدث وائز دباغ محلیم دفن چھ تمو لیش نجوم شہابیہ فارسی است عربی سندر بڑ بار کتاب کوشن تم ساتن کور تمو دفاع تحت یس یور وہابی نظریہ آو کیا وہابی نظریہ ستن کی اس واریہ اک انقلاب اک پکان اس وقت یہ بروٹم تحریک اس اس تس تو اس تو اتکان تھار بوتا مگر اس موجود تحریک تو تی پتہ تک کیا چھو برحال یہ وچود کہ اچھ سر سی بے بیس تی بنامت اسی جناب حضرت امیر کبیر میر سیدی حمدانیو
لہذا چھو سمینار کانفرنس وغیر سورس ٹھیک مگر آت سوچ سوچ اسے ضرورت یک ملک سنر کہ اس کلو جناب حضرت امیر کبیر میر سید حمدانی سنز تم کتاب یم تم مبنی پر عقائد چھے تمن ہن اشاعت سندر اہم رول یعنی سو پیغام یہ لٹری طور واتن واتناؤن عوام استانی نچو وارتان فی عوام سو پت بڑ کام گمراہ گسن کا سن خط مگر یہ چھ ذمہ داری عالمن عالمن چھ صرف بلاون کانفرنس صرف بلاون بڑ بار اجتماع صرف بلاون یتھ یوتھن کام کی بون پلان پنس استاد حضرت امیر شیخ مفسر قران علامہ سید محمد کاف شاہ بخاری سو اچ بڑ سربراہ اچ نمن مگر امی باوجود نچو کالج تہ تروک سکول تہ تر اکھ ہت وہ کتاب لشتمو اسمی تہن لائف ہسٹری لشمی چھ تروان شتن سبن پر تس من لکھمو تمن اکھ ہت کتاب اکھ ہت وہ کتاب لکھنی اچھس درس تدریس تہ فتوات وغیر تہ یم سری چیز کرک مگر سوئی سی تھوکی سوری اکھ چھ سائر بہ سائر تحریک لہذا چھ تو انہ من تحریک تحریک فلاح المسلمین سے ونان ام کن ذمہ دار ونان چاہے سو الطاف صاحب چھ نائک صاحب چھ ڈاکٹر عبدالحلیم چھ بیگ صاحب چھ باقی حضرات چھ امس بہ دپان تی کریو سا شعبۂ تصنیف و تعلیف اور شعبۂ تصنیف و تعلیف سوت تم سیت کریو تی اس اور لٹریچر یوان چھ تات یور سد باب تس وارتان لٹریچرس دی لٹریچر جواب تو سو ہسا بنے اک جان چیز اور تمس کریو اک شعبہ اک کریو باضابطہ سیمینار تہ گو پوز اجتماع تہ گئی پوز مگر یہ چیز چھ ضروری اللہ تعالیٰ بہت پنہ طرف انہیں حمایت طلام کی طرف مبارکباد دیوان کیا عقائد تو تہند تحفظ یہ اک ضروری عمل تتھن حالات اندر ام سات پور آشوب حالات آسن حضامہ اندی و صلی اللہ علیہ وسلم وسلم جزاک اللہ الخیر تا بدیم اکثری پائے مینشن چونکہ میرے کو یہ سلیپ لیکھن والس دوست کر بہ یہ گزارش کہ پرت محفل سے پن آداب آسان اور یم سات سپیکرس کا ٹاپک دیوان چھ تو پتہ اگر تمس کا فرمائش کرو یت مز بوزناو فلن چیز تو یہ چیز گانے بجانے والی محفلوں کی زینت ہوتی ہے ایسے محافل کی زینت نہیں ہے پند و نسایا پیش کرنے والے محترم سے سننا چاہے اسے فرمائش نہیں کرنی چاہیے لیکن جو سلپ پر اپنے فرمائش کی وہ ضرور پوری کروائی جائے گی تو وہ ذمہ ہمارے کلیمی صاحب کے سر ہے انشاءاللہ بکر نہایت ادب احترام سن گزارش حضرت تحریک الفلاح المسلمین جموں کشمیر کے ایک نہایت فعال سرگرم کارکن جناب عبدالرشید نائکو سبست ونن تشریف تہند خطر چھ وقت مقرر صرف ڈائی منٹ جناب عبدالرشید نائکو صاحب اوڑ منٹ لگ دیں یوتھ انس تو زم منٹ بولن تم انشاء اللہ نائکو صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یور کھسن بروٹ میج میں اخ سلپ اخ یت پہ چھ ز سوال کہ تہ کیاز بنو تحریک فلاح المسلمین تنظیم یل زن یت واریہ تنظیم آس دویم سوال چھو تہ کیا چھو یہ بار بار یہ اعتقاد ونان یہ کیا گو یہ اعتقاد تو شکر خدایس کن سو ساتھی چھ یت محفل مز تہ مے چھ باسان تمس آس میولمت واریہن کتھن جواب اس کیا چھ ونان اچھ ات قید البتہ اکس کت میول نہ تمس جواب کہ تحریک فلاح المسلمین کیا جائے وجود اس مزان نہ بہ کر کوشش کما کو زم منٹ میں ٹائم تو تہ سارے ہند شکریہ تہ انو واریا دوری علاقہ پہ یور تشریف موسم اس نہ ٹھیک حالات اس نہ ٹھیک آج چھ بت خاطر پور کشیر مزن ہرتال چلان تو مے وز اتام تھی انفارمیشن کہ سانہ پنچہ گاڑی آس زیڈ بال نشن شاید آس یعقوب صبن گاڑی یہ حض یہ بند آمت تھونا تو تمہن آو نی الو کر یور یون تو یتھو نامساعد حالاتو باوجود انو تہ تشریف تہ سارنی ہند چھس بہ ذاتی طور تو آن بہاف آف فلاح المسلمین سٹھ شکریہ ادا کران کاشر ایک سہ موجود دورک شاعر ون چھ حیات تمو چھ اک شعر ونمت ازل محمد ابد محمد نشان شانے خدا محمد زوال بز گئی طریق ساری فقط چکھ لا زوال چونی
واریاں نظریہ آئی دنیا منز وقتاً کر تم رجیکٹ اک نظریہ صرف رسول رحمت علیہ الصلوۃ والسلام یت عام فہم اسلام ونان یہ رود تہ یہ روز تہ وچ امچ انٹرپریٹیشن مختلف لوک مختلف طریقوں کران کہ لوگ ونان اتامت ایک بزرگ یہ سنی کے مقرر حضرات ونی فرمان شاید حیات سے پہ تم فرمان ککرو صبح فرمو شاید اِسے ونان رسول رحمت علیہ الصلاۃ والسلام حیات کی لکھ مانان تم سے پنہ آئے سو انٹرپریٹیشن دم گھو تت کنت کھین البت اہم کت ونان اعتقاد کرو تھوڑا ات الابریشن ات کرو بس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سندس دورس من اک واقعہ سپدان شاید آسان پنچم وری تہند دور خلافت تو قحط سیلی سے گسان پور عربس من یہ صرف مدینس من گسان مکس من گسان بلکہ اس زن یہ گرد و نواح آسان اسلامی سلطنت ات سارسی قحط نال ولان لک دعا کران نماز پران کہین چنانا تو صحابی حضرت تمیم داری شاید حضرت تمیم داری صحیح ناب ون یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو تہم چھ واقعہ اخ تم تم یہ قحط سیلی ستان بچھ ستان تم ثاوج اکان یہ تم کر ذبح یتھ تم یہ ذبح کران تم وچان امس تیوتہ خون نیران کہ یت سہ تسلی گا تمس پانس کہ یہ گئی ٹھیک پٹھن حلحال پتہ مسلس تلان اتن آسان رن خطر ماز کہین یہ ہسٹری مزے میں خود پڑا ہے یہ مسلس ایڈج تو امس ودن باقی ثلان یہ ونان یا وا محمد مطلب ٹاٹ نبی یعنی پہ یم دنیا مز درا برکت نیت پانس سی ون تھوت نا یہ برکت تہ آج ترسان مے کرے عیال خطر یہ ثاو ذبح مگر ماضی چھن ون کیا کر ات منس یت یہ کرکھ دیوان وای محمد تو امس نندر زول یوان یہ اتی سدن خوابس من گا تو خوابس منس جناب رسول رحمت علیہ الصلاۃ والسلام دیدار فرماوان تو اس عرض کر اس مود پھا